बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैडम आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, वीसी साहब का शुक्रिया, डीसी साहब का शुक्रिया, और ऑब्वियसली डायरेक्टर सपोर्ट साहब का, और हमारे स्टार प्लेयर नईम और ज़मान स्पेशली ट्रैवल किया इन्होंने बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए। आपको पता ही है लाहौर कलंदर की एक हिस्ट्री है प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम की। सीज़न 1 के बाद से 2016 से हमने इसका स्टार्ट लिया और पहले पंजाब को कवर किया, फिर केपी में गए, फिर आज़ाद कश्मीर में गए, गिलगित बल्तिस्तान में गए। तो उसके बाद कोविड आ गया तो हम ज़्यादा उस तरह नहीं कर सके। एक 10 साल का सफ़र है जिसमें हमने 6.5 लाख से ज़ायद बच्चों को ट्रायल किया। अब जब प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के तहत इसका इनिशिएटिव लिया गया लाहौर कलंदर्स के उसके चलते हुए, तो अब ऑब्वियसली इट वाज ए नो ब्रेनर कि लाहौर कलंदर वाज एन ऑब्वियस चॉइस, और लाहौर कलंदर के लिए इससे बड़ी खुशकिस्मती कुछ नहीं हो सकती थी कि हम पूरे पाकिस्तान के स्पेशली बलूचिस्तान के बच्चों को भी अपॉर्चुनिटी दें। क्योंकि अक्सर ये कहा जाता है कि बलूचिस्तान में क्रिकेट का शौक़ उस तरह नहीं है, लेकिन जब से मैं एंटर हूँ मैं देख रहा हूँ कि हर तरफ बच्चे क्रिकेट भी खेलते हैं और वो बहुत अपने हीरोज़ को अपने दरमियान देख के बहुत खुश भी हो रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ये बेड़ा हमने उठाया प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम और HEC के ताउन से और गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के ताउन से। और मैं आपको एक और बात बताता चलूँ कि जिस वक्त ये अनाउंस हुआ तो सबसे पहले मुझे आपके चीफ मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि आतिफ आपको जो कुछ चाहिए गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान आपके साथ खड़ी है। तो मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपनी सपोर्ट के लिए पहला कॉल उन्होंने मुझे की। बहरहाल अब यहाँ से हम बलूचिस्तान से आगाज़ करें। यहाँ से हमने अभी तक कोई 2200 के करीब बच्चियाँ जो हैं वो रजिस्टर हुए हैं, जिनके अगले 4 दिन में ट्रायल्स होंगे 27, 28, 29 और 30 को। और यहाँ से हमने 5 टीमें बलूचिस्तान से बनानी है और उसके बाद इंशाल्लाह हम सिंध में जाएंगे, फिर हम पंजाब में एंटर होंगे, उसके बाद KP में और फिर गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में। अपने अपने रीजन्स में ये 5 टीमें खेलेंगी। बलूचिस्तान से फिर एक टीम जो है जो 16 या 20 प्लेयर्स की डिपेंडिंग अपॉन द टैलेंट, वो फिर सेंटर में जाके बाकी प्रोविंस से कम्पीट करेगी। और इस दफ़ा इसकी ख़ास बात यह है कि इसमें ना सिर्फ मेल शामिल हैं बल्कि फ़ीमेल को भी अपॉर्चुनिटी देने जा रहे हैं। फिर सेंटर में जो टूर्नामेंट होगा बिटवीन द प्रोविंसेस, उसमें से जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट प्लेयर होंगे वो हमारे हाई परफॉर्मेंस सेंटर में जाएंगे और वहाँ से फिर वो दुनिया में एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका, नमीबिया, जिम्बाब्वे, जहाँ भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी वहाँ पे हम उनको प्लेस करेंगे। और आपको एक और बात बताता चलूँ कि आज मेरे लिए इसलिए भी इम्पोर्टेंट दिन है कि हमारे 2 प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बच्चे ज़मान और नईम जो है आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। और नईम का ताल्लुक़ पारा चनार से है, जहाँ से कभी कोई सोच नहीं सकता था कि उधर से भी कोई प्लेयर जो है वो आगे आएगा। और ज़मान का ताल्लुक़ चक सवारी से है। तो दोनों ने अपने अपने ना सिर्फ अपने अपने कबीलों का बल्कि अपने अपने इलाकों का नाम भी रोशन किया और लाहौर कलंदर का नाम भी रोशन किया। और ज़मान ने तो पाकिस्तान को भी बेतहाशा फतूहात दिलवाई। और मैं समझता हूँ कि नईम की जो कंट्रीब्यूशन है बेस्ट इमर्जिंग प्लेयर बनने की पाकिस्तान सुपर लीग में, मेरा ख्याल है हिस्ट्री के ये पहले प्लेयर होंगे जो कि आउट ऑफ द सिस्टम रह के वो बेस्ट इमर्जिंग प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट बने। मैं एक दफ़ा फिर आपका और एक और बात बताते चलूँ कि ये ट्रॉफ़ी भी आपके दरमियान मौजूद है। तो ट्रॉफ़ी टूर भी हमारा साथ साथ चल रहा है कि नौजवानों के साथ, क्योंकि हम समझते हैं कि चाहे वो लाहौर का नौजवान हो, चक सवारी का हो, पारा चनार का हो या बलूचिस्तान का हो, वो सारा पाकिस्तान का नौजवान है। और ये क्रिकेट एक ऐसा खेल है जो पूरे पाकिस्तान को जोड़ती है। और मैं समझता हूँ कि कोई बात नहीं कि अगले साल में इंशाल्लाह आप बलूचिस्तान से भी एक बच्चा जो है वो लाहौर कलंदर्स क्रिकेट में PSL में खेलता हुआ देखें। तो थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया आतिफ राना साहब। आतिफ राना साहब ने ट्रायल्स के बारे में बताया और जो लाहौर कलंदर की अभी तक खिदमात हैं क्रिकेट के लिए। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा एडवाइजर टू CM फॉर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर डिपार्टमेंट ऑफ बलूचिस्तान मैडम मीना मजीद लोर साहिबा से कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं CEO लाहौर कलंदर आतिफ राना साहब, DC क्वेटा मेहरुल्ला बलूच साहब, DG स्पोर्ट्स और हमारे स्टार प्लेयर जो मेरे साथ बैठे नईम एंड ज़मान, तमाम मीडिया हज़रात का बहुत शुक्रिया।
بلوچستان میں ٹیلنٹ ہنٹ کی اس طرح کی پروگرامز کو میں بہت خوشائند سمجھتی ہوں. پرائم منسٹر ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام جس کا انیشیٹ اور اسٹارٹ بلوچستان سے لیا گیا، یہ بھی اپنے آپ میں ایک پازیٹیو پیغام بھیجتی ہے پورے قوم کو کہ بلوچستان کی کتنی اہمیت ہے اور بلوچستان کو کتنا امپورٹنس دیا جا رہا ہے. تو یہ پرائم منسٹر ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام جو ہے، جس طرح عاطف رانا صاحب نے بتایا کہ اس پروگرام کے تحت چاروں صوبوں سے ٹیلنٹ ہنٹ کیا جائے گا. جس طرح بلوچستان میں بھی 27 جون سے یہ ٹرائلز شروع ہوں گے اور یہ 30 جون تک. تو ان 3 دنوں میں یہاں ٹیلنٹ ہنٹ کی جائے گی اور اس کے بعد 5 ٹیمیں بنائی جائیں گی. یہ ٹیمیں صوبائی سطح پر کھیلیں گے اور اس کے بعد ایک خواتین کی ٹیم اور ایک میل ٹیم، ان کو نیشنل لیول پر کھیلنے کا موقع ملے گا. پھر وہ باقی صوبوں کے ساتھ ادھر ان کی کمپٹیشن ہوگی. تو امید کرتے ہیں انشاءاللہ کہ بلوچستان کے جو ہمارے نوجوان ہیں وہ نہ صرف اپنے قبیلے کا، اپنے خاندان کا نام روشن کریں گے، بلکہ بلوچستان اور پاکستان کا نام روشن، کیونکہ ہمیں پورا یقین ہے اپنے نوجوانوں پر. بلوچستان میں جو ٹیلنٹ ہے، میں سمجھتی ہوں کہ میں پورے پاکستان میں کہیں اس ٹیلنٹ کو نہیں دیکھتی. اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیں آپ کے پاس تمام طرح اپرچونیٹیز ہوں، فیسلٹیز ہوں، تب جا کے آپ نکھریں. آپ کے پاس کوئی فیسلٹیز اپرچونیٹیز نہ ہو بھی آپ کا وہی لیول ہو، دیٹ مینس کہ آپ میں بہت ٹیلنٹ ہے. تو ہماری ایک کوشش ہے، جب سے ہمیں یہ ڈپارٹمنٹ ملا ہے، کہ ہم بلوچستان کے نوجوانوں کو کھیلنے کے موقع دیں، ان کے لیے پلیٹ فارم ان کو پرووائڈ کریں، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ وہ نکل کے سامنے آ سکیں، ان کی کیپسٹی بلڈنگ ان کو پالش کیا جائے. تو ہم پورے سال میں اپنی کوشش کرتے آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ جب آفٹر دس ٹیلنٹ ہنٹ ہماری ٹیمز بنیں گی، جب جائیں گی نیشنل لیول پر، انشاءاللہ بلوچستان کا نام روشن کریں گی. پرائم منسٹر ٹیلنٹ ہنٹ کی طرح ہماری بلوچستان کی بھی ایک ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام انشاءاللہ اس سال شروع ہونے والا ہے. اس ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام میں ہم انڈر 16 سے لے کر ابو اسکول، کالجز، یونیورسٹیز، ہر لیول پہ ہم ٹیلنٹ ہنٹ کریں گے بلوچستان کی نوجوانوں کو. کیونکہ کسی بھی فیلڈ میں جانے کے لیے آپ کو گراس روٹ لیول سے بیسک سے اس کو اسی طرح تیار کرنا ہوتا ہے. اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یونیورسٹی لیول تک پہنچنے کے بعد ایک نوجوان خود اس قابل ہو جائے گا کوئی اسپورٹس میں مہارت رکھے، تو یہ پھر ہماری غلط فہمی ہوگی. ہمیں چاہیے کہ ہم گراس روٹ لیول سے، بیسک سے، اسکول کالج لیول سے اپنے نوجوانوں کو اس قابل بنائیں کہ وہ آگے چل کر اسپورٹس میں ایک اہم کردار ادا کر سکیں. تو ہماری بھی بلوچستان ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام اس سال انشاءاللہ شروع ہونے جا رہا ہے. تو ایک دفعہ پھر میں شکریہ ادا کرتی ہوں عاطف رانا صاحب کا، CEO لاہور قلندر، کہ انشاءاللہ آپ بلوچستان سے وہ ہیرے لے کے جائیں گے جو نہ صرف بلوچستان بلکہ پورے ملک کا نام روشن کریں گے. اور اس چیز کو میں بہت خوشائند سمجھتی ہوں. اور اب مجھے پتہ چلا کہ بلوچستان کی 5 نوجوانوں کو بھی اسکالرشپ دیا جائے گا کہ وہ ہائی پرفارمنس سینٹر لاہور میں وہاں ٹریننگ حاصل کر سکے. تو اس کے لیے بھی میں شکریہ ادا کرتی ہوں. اور میری بارہا یہی کوشش ہے کہ نیشنل لیول پر ہماری جتنی بھی ٹیمز ہیں وہ بلوچستان آئیں، ادھر ٹیلنٹ ہنٹ کریں، بلوچستان کے نوجوانوں کو آگے لے جائیں، ان کو موقع دیں کہ وہ نیشنل ٹیم کا حصہ بنیں، وہ نیشنل لیول پر کھیل سکیں، وہ اپنی پہچان بنا سکیں اور اسپورٹس میں ایک بہتر اپنا کردار ادا کر سکیں. تو اس کے لیے بارہا ہم کوشش کرتے آ رہے ہیں اور آپ کا آمد بھی اس چیز کو ہم خوشائند سمجھتے ہیں. انشاءاللہ انٹیکٹ رہیں گے تمام تر معاملات میں. یوٹمس کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ٹرائلز کے لیے انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا. ہماری DG صاحب، سیکٹری صاحب ان ٹرائلز میں لاہور قلندر کا بھرپور سپورٹ کر رہے ہیں جتنا تعاون ہم سے ہو سکتا ہے. جس طرح CM صاحب نے آپ سے وعدہ کیا ہے تو یہاں میں ان کی نمائندگی کر رہی ہوں. انشاءاللہ ہمارا پورا سپورٹ آپ کے ساتھ ہے. اور میں یہاں پہ یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ CM سرفراز بگٹی بہت زیادہ بلوچستان کے نوجوانوں کو آگے لے جانے میں کنسرنڈ ہے، فوکس ہیں. بارہا ہمیں یہی کہا جاتا ہے اور CM صاحب کی طرف سے سخت احکامات ہوتے ہیں کہ بلوچستان کی نوجوانوں کے ساتھ
کوئی کوتاہی نہیں کرنی. بلوچستان کے نوجوانوں کو تمام تر سہولیات و تمام تر فیسلٹیز دینے ہیں اور ان کے لیے ہمیشہ اپنے آفس کے دروازے کھلے رکھنے ہیں, ان کے ساتھ انٹریکشنز کرنے, ان سے ملنا ہے, ان کے مسائل سن لیں. تو اس پریس کانفرنس کے توسط سے میں بالکل بدنیتی نہیں کروں گی. سی ایم صاحب کو اپریشیٹ کرتے ہیں جو ان کا ویژن ہے ٹورڈز یوتھ بلوچستان. تو انشاءاللہ بلوچستان کی سپورٹس کو, بلوچستان کی نوجوانوں کو ہم بہت آگے دیکھ رہے ہیں. تھینک یو. اور میں ریکویسٹ کروں گا پروفیسر ڈاکٹر خالد حفیظ, وی سی نیوٹنز یونیورسٹی کوئٹہ, اپنے خیالات کا اظہار کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ویلکم کرتا ہوں میڈم مینا بلوچ بیک ٹو بیوٹمس اور المنس. تو آئی تھنک اٹس آلویز فار یو ٹو میٹر آف ہیپینس. میرے لیے فخر کی بات ہے کہ میرے وی سی صاحب میرے ساتھ بیٹھے. اور عاطف رانا صاحب ویلکم اینڈ کنگریچولیشنز فار وننگ دی لاہور کلندر ٹرافی دس ایئر. مجھے تھوڑا سا ناراضگی تھی کہ کوئٹہ سے آپ جیتے ہیں, لیکن آئی تھنک مے دا بیسٹ ٹیم ون and we hope that the way grooming talent, all talent belongs to Balochistan, all talent belongs to Pakistan. ہمارے ڈی سی صاحب سر آپ بھی اور ڈی جی اسپورٹ, ہمارے ڈی جی اسپورٹ فار بیوٹم قدیم کاکڑ صاحب ان ٹیم یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے. السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ بلوچستان آئے ہیں اور ٹیلنٹ ہنٹ کیے پروگرام کے سلسلے میں. سو یہاں پر پہلے بھی ٹیلنٹ ہنٹ ہوتا رہا ہے بیوٹم میں. ہمارے باکسنگ کے مقابلے ہوئے تھے, لاسٹ ایئر فٹ بال کے ہوئے تھے, اسکواش کے بھی ہوئے تھے. تو وی آر ویری ہیپی ٹو بی پارٹ آف دس کرکٹ میلہ. آئی ول سے یہ کہ بہت یہ گالا ہے جو تین دن چلے گا, کیونکہ اس میں تقریباً 1000+ کے قریب ہمارے لوگ آ رہے ہیں. میں نے کل جو لسٹ دیکھی تھی رجسٹریشن جو ہے 2000 سے اوپر ہے تقریباً رجسٹریشن جو میں نے دیکھی ہے. سو دیٹ ول بی اے ویری ٹیسٹنگ جاب فار دی جو کوچز کے جو اس میں سے ٹیلنٹ اس میں سے نکالے ہیں. تو آئی ایم شیور دیٹ یو ول گیٹ دی بیسٹ ٹیلنٹ. اور بیسٹ ٹیلنٹ نہ صرف آپ کو بلوچستان سے ملے گا, آپ کو بیوٹم سے بھی ملے گا. میں ذرا سا ایک لسٹ آپ کو بتا دوں کہ بلوچستان نے اپنے اسٹوڈنٹس میں کیا پروڈیوس کیا ہے. شاہ زیب رند ورلڈ چیمپئن کراٹے کامبیٹ, سید بلال ساؤتھ ایشین چیمپئن باڈی بلڈنگ فزیک, احمد مشتبہ مکس مارشل آرٹس چیمپئن, کامران خان جو کرکٹر تھے بیسٹ اسکورر فار بلوچستان, جہانگیر شاہ فاسٹسٹ سینچری اور 2 سینچریز انہوں نے 10 میں کی ہے, T10 میں کی ہے انہوں نے جی. تو یہ مطلب یہ سم آف دی ٹیلنٹ وچ وی سیئنگ. میں اکیڈمک ٹیلنٹ نہیں بتا رہا کہ ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو اسکالرشپ ملا ہے ہارورڈ میں, دے آر ڈوئنگ PhD ایٹ دی جارج واشنگٹن یونیورسٹیز. لیکن وی بلیو ان دیٹ کہ جو گرومنگ ہے ایک بچے کی وہ 50% کلاس روم میں ہے, باقی 25% کی جو ہے وہ اسپورٹس فیلڈ میں ہے, باقی 25% جو ہماری 18 سوسائٹیز ہیں جس میں ان کی گرومنگ ہوتی ہے. دیٹس ہاؤ وی ٹیک اٹ. تو اس کے ساتھ لاسٹ ایئر جو 2 سال پہلے بلکہ جو نیشنل گیمز ہوئے تھے اس میں سے 18 میں سے تقریباً 13 یا 14 ایونٹس بلوچستان میں بیوٹمس کے اندر ہوئے تھے. اور ہمارا جو ایک چیز رہتی تھی اسپورٹس میں وہ ٹریک اینڈ فیلڈ ایونٹس نہیں ہو رہے تھے. اب ہمارا جو نا ورلڈ کلاس ورلڈ لیول کا 8 رننگ ٹریک تیار ہو رہا ہے انشاءاللہ بائی ڈسمبر. تو ٹریک فیلڈ ایونٹ بھی جو نا ہم ہوسٹ کر سکیں گے. سو ان ٹرمز آف فیسلٹیز بیوٹم از ٹیکنگ آل از بیسٹ ان ٹرمز آف آور ایفرٹس کہ وی انشور دیٹ. مافیا چل رہا ہے ہمارے ہمیں ٹیلنٹ ہوتے ہوئے بھی ہمیں جو نا اگنور کیا جاتا ہے. بلوچستان کو ہمیشہ اگنور کیا گیا. 2 لڑکے تو میں آپ کو بتا پاکستان ٹیم کی نمائندگی کر چکے ہیں اور اچھا کھیلتے ہیں. سر یہ PSL کی ٹرافی یہاں پہ پڑی ہے, کس کے لیے پڑی؟ یہ سب ہمارا دل ہوتا ہے. کیوں سر؟ کیا پارا چنار آپ کا پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ کیا چک سواری پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ 2016 میں جب ہم نے یہ سفر شروع کیا تھا جس کی آپ مثال دے رہے ہیں, تو اب تو آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ لاہور قلندر بلوچستان میں آ گیا. سو اگر آپ لاہور ہٹا بھی دیں تو قلندرز بلوچستان میں آ گئے. سو اب آبویسلی جب قلندرز آگے ہیں تو آپ کا جو ٹیلنٹڈ پلیئر ہے اس کو آگے آنے سے کون روک سکتا ہے؟ یہ نعیم آپ کے سامنے بیٹھا ہے, آپ ان سے پوچھ لیں کہ جب شروع کے میچز میں پرفارمنس نہیں ہوئی تھی سو نعیم آپ کو کیا فیڈ بیک آ رہا تھا؟ پلیز یہ مائک ذرا آگے کر کے سر آپ پلیئر کی زبانی پوچھ سکتے ہیں. میں سیدھا بولوں گا, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ لوگ اوبیسلی ہر کسی کو مایوسی ہوتی ہے جب پرفارم نہیں کرتے. مائی سیلف مجھے خود ہو رہی تھی مایوسی, میرے گھر والوں کو اوبیسلی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہیں پلیئر سے.
تو لیکن جو عاطف اور سمین بھائی نے مجھے سپورٹ کیا ہے اسپیشلی ہمارے کپتان نے کہ آپ جو مرضی کرو ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں. اور ان کو کافی لوگوں نے گالیاں دی ہیں, انفیکٹ مجھے یہ لوگ کریڈٹ لینے کے لیے آئے ہیں یہ ہے کیونکہ ہر بندہ اپنا اوپینین پیش کرتا ہے. لیکن الحمدللہ جب فنش اچھا ہوا ہے تو ہر بندہ ان کو دعائیں دے رہا تھا کہ شکریہ کہ آپ لوگوں نے اس کو سپورٹ کیا. تو یہی بہت سمپل سی تھیوری تھی کہ جب شروع میں نہیں ہوا تو بعد میں ہو گیا الحمدللہ. تو ہر بندہ عاطف بھائی کو کہہ رہا ہے کہ میرے بچے کو بھی موقع دیا, میرے بچے کو بھی موقع دیا. تو اب انشاءاللہ یہ انشیٹیو آیا ہوا ہے تو ہر بچے کے پاس بھی موقع ہے انشاءاللہ آئے وہ انشاءاللہ بھی جوائنٹ لاہور قلندر کوئٹہ آیا ہے, بلوچستان آیا ہے, انشاءاللہ بھی جوائنٹلی ایفرٹ سے کولیبریشن سے بلوچستان کی نمائندگی یقینی ہوگی انشاءاللہ. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں 10 سال میں ہم نے 6.5 لاکھ سے زائد بچوں کے ٹرائل کیے اور تقریباً فزیکل ٹرائل کیے اور تقریباً 76 پلیئرز ایسے تھے جو انٹرنیشنل کرکٹ میں آئے. ہمیشہ ایک دکھ ہوتا تھا کہ یار باقی کے جو 6.25 لاکھ یا 6.5 لاکھ تھے کچھ کم, وہ بچوں کے لیے ہم کیا کریں. تو اس دفعہ جو گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک انیشیٹو ہے انووسٹا کے نام سے اور SAFC کے انڈر, ان کے ساتھ ہم نے کولیبریٹ کیا ہے. اب جو بچہ ٹرائل دینے آ رہا ہے اگر وہ ٹیم میں سلیکٹ نہیں ہو رہا ڈاکٹر صاحب, سو وہ بچہ انووسٹا پہ رجسٹر کر سکتا ہے اپنے آپ کو, جہاں پہ فری آف کاسٹ اس کو IT کی ٹریننگ دی جائے گی اور 2 مہینے 4 مہینے 6 مہینے ڈپینڈنگ اپان دا کورس وہ کورس کر کے تو وہ اپنے لیے ایک بریڈ ارنر بن سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بچے نہیں بھی سلیکٹ ہوتے ان کے لیے بھی اپرچونیٹی. اور پھر ہماری فرینڈز آف قلندرز کی جو ایپ ہے اس پہ تو آپ رجسٹر ہوں اور جو آپ کا شوق ہے تو پھر اسکائی از دا لمٹ. کیونکہ لاہور قلندرز نے ایک بات ثابت کی ہے 10 سال میں. سر 4 سال میں 3 ٹرافیاں کوئی نہیں جیت سکتا تو کیسے, اس کے لیے پلاننگ ضروری ہوتی ہے, اس کے لیے پیشنس ضروری ہوتا ہے. اور ہم نے تو دکھایا, ہمارے پلیئرز نے بھی دکھایا, وہ بھی اسی جذبے اور لگن کے ساتھ. آپ سوچیں نا پارا چنار سے ایک بچہ اٹھتا ہے اور لاہور قلندر میں آ جاتا ہے, 7 سال وہ لاہور قلندر کے ساتھ جڑا رہتا ہے, وہ کہیں ادھر ادھر نہیں جاتا. کیوں؟ ایک امید پہ نا کہ جب میری باری آئے گی مجھے چانس ملے گا تو میں دنیا کو دکھاؤں گا کہ پارا چنار کا بچہ کتنا ٹیلنٹڈ ہے. سو یہی بات بلوچستان کے بچے کے لیے, پشین کے بچے کے لیے. ہم نے 2018 میں جب ٹرائل کیے تھے تو واشق حران سے لوگ چل کے وہاں پہ آئے تھے. تو یہ تو پشین تو پھر آپ کے قریب ہوگا, واشق حران تو آلموسٹ بارڈر کے اوپر ہے. تو وہاں پہ بھی ٹیلنٹ ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے لیے ایک پاتھ وے بنایا جائے, ایک پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہم 10 سال سے کر رہے ہیں. یہ ہم پہلی دفعہ نہیں کرنے لگے کہ ابھی ہم نے شروع کرنا ہے. ایک 10 سال میں ہمارا ایک لمبا سفر ہے اور اس کے CV سب کے سامنے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس بات کی بالکل ٹینشن نہ لیں. اگر بلوچستان کے کسی بچے میں ٹیلنٹ ہوگا سو وہ میرا نہیں, وہ شاہین کا بھی ہوگا. وہ صرف یہ نہیں ہے کہ میں بینگ این اونر جو ہے وہ مجھے زیادہ پسند آ جائے گا. یہ نعیم کو مجھ سے زیادہ شاہین اون کرتا ہے اور شاہین نے آنا بھی تھا کوئٹہ لیکن اس کا کچھ کمٹمنٹ آ گئی جو ہے وہ انگلینڈ میں, اس لیے اس کو وہاں جانا پڑا. لیکن انشاءاللہ عنقریب شاہین بھی آئے گا, حارث بھی آئے گا, فخر بھی آئے گا. اور یہ ٹرافی اس بات کی نمائندہ ہے کہ پوری کی پوری قلندرز کی ٹیم جو ہے اس نے مل کے یہ جیتی ہے. میم آپ نے بلوچستان میں سہولیات کی بات کی کہ کم سہولیات کے باوجود بھی ہمارے جو بچے وہ سامنے آ رہے ہیں, نو ڈاؤٹ حقیقت بھی ہے. لیکن دوسری طرف گنتی کے ہمارے پاس چند گراؤنڈز ہیں, وہ پلیئرس کے لیے کم, آپ کے سیاسی جو ایکٹیویٹیز اس کے لیے زیادہ اس کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. گزشتہ دنوں بھی مفتی اسٹیڈیم میں ایک بڑا جلسہ ہوا, اس کے علاوہ جلسے دیگر ہاکی گراؤنڈ اور دیگر گراؤنڈ میں ہوتے رہتے ہیں. تو آپ اس پر کوئی فیصلہ نہیں کر رہی کہ اسٹرانگ بالکل اس کو صرف کھیلوں کے لیے اس کے دروازے کھولنے چاہیے, نہ کہ سیاسی ایکٹیویٹیز کے لیے. اگر تو آپ اس کو یہ فیصلہ کر لیتی ہیں تو میرے خیال میں جو نوجوان ہیں مختلف کھیلوں سے وہ اپنا دعا منوا سکیں گے. دیکھیں سب سے پہلے تو آپ نے گراؤنڈس کی بات کی, پہلے تو اس کا جواب دینا چاہوں گی کہ انپیرلل ڈیولپمنٹ میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور بلوچستان جیسا صوبہ جو ہاف آف دی پاکستان ہے وہ ہمیں ہر تحصیل ہر ڈسٹرکٹ میں وہ تمام تر فیسلٹیز دینے, اسپورٹ کمپلیکسز, گراؤنڈز,
उनकी ज़रूरत है, सही कह रहे हैं आप। लेकिन हमारे पिछले टेन्योर में जो 36 स्पोर्ट कम्प्लेक्सेस अप्रूव्ड हो चुके थे ये बलूचिस्तान के खिलाड़ियों के लिए, उसमें से जो 20 स्टेडियम हैं उन पे हमारी स्ट्रगल है, हमारी वर्किंग है, CUM साहब के कामात हैं। कहीं पे 40% काम हुआ है, कहीं पे 20% काम हुआ है, कहीं पे 60% काम हुआ है। तो इंशाल्लाह हमारी भरपूर कोशिश है कि हम स्पोर्ट कम्प्लेक्सेस को जब कंप्लीट करवाएंगे तो हर डिस्ट्रिक्ट में नौजवानों के लिए फैसिलिटीज़ होंगी। दूसरा, आपने सियासी जलसों की बात की कि स्पोर्ट्स के ग्राउंड सियासी जलसों के लिए इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। मैं भी एग्री करती हूँ इस बात पे, क्योंकि ये ग्राउंड्स हमारे बच्चों के खेलने के लिए हैं, सियासी जमातों के जलसों के लिए नहीं है। हमने हॉकी ग्राउंड को डिक्लेयर किया गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने, जिस भी जमात ने कोई जलसा करना है, कोई प्रोटेस्ट करना है, वो जाके वहाँ करें। तो इंशाल्लाह हमारे ग्राउंड इस्तेमाल नहीं होंगे। हमने हॉकी ग्राउंड को डिक्लेयर किया है, जिसने जलसा करना है जाके वहाँ करे। और हमारी पूरी कोशिश है कि हम लिमिटेड बजट में जो स्पोर्ट डिपार्टमेंट को मिलती है, लिमिटेड इस बजट में हमारी पूरी कोशिश है कि हम वो इम्पैक्टफुल काम करें जिससे बलूचिस्तान के खिलाड़ियों को बराह रास्त फायदा पहुँचे। आतिफ भाई, मेरा सवाल आपसे कि लाहौर कलंदर्स को हमने 2016 से अब जब से PSL शुरू हम फॉलो कर रहे हैं, कलंदर्स ने जो है ज़्यादातर बॉलर्स को डेवलप किया है, जिसकी मिसाल है जादाद खान है, जमान खान है, शाहिन लोग बिगड़ खिलाड़ी हैं। तो गुज़श्ता दिनों मराठा भी आए थे, भी आप ट्राइज देखने में कोयटा के बैटर्स जो हैं यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं। तो आपकी क्या ख्वाहिश है कि कलंदर्स में कोयटा से बैटर शामिल हो जाए, या जो बॉलर्स का एक जुनून है कलंदर्स में ज़्यादा आ रहे हैं, या नहीं जैसे बैटर आप शामिल करना चाह रहे हैं? कोशिश कलंदर्स की सब जगह किस साइड पे? देखिए, कोशिश कलंदर्स की जो है ना नौजवानों को प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने के हवाले से, अब हमने तो 6.5 लाख बच्चों को से ज़ायद बच्चों को प्लेटफॉर्म दिया, तो ज़मान और नहीं क्यों आपके सामने बैठे, बाकी किधर गए? तो ऑब्वियसली जो बच्चा मेहनत करेगा, हमारा काम है उसको रिसोर्स प्रोवाइड करना। हमारी कोई ऐसी कॉन्ट्रैक्ट में नहीं लिखा हुआ या कोई ऐसा हमारा ख्वाहिश नहीं किसी हमारे बड़े ने की कि 2 बैट्समैन निकाल के लाओ या 2 बॉलर निकाल के लाओ। बच्चों को प्लेटफॉर्म देते हैं, रिसोर्सेज देते हैं, उनको रिसोर्स प्रोवाइड करते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं। सलमान मिर्ज़ा एक और हमारा इमर्जिंग प्लेयर है, आप देखें वो 6 महीने जिम्बाब्वे में डोमेस्टिक 4 डे क्रिकेट खेल के आया हमारे प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम। सो हमारा ये काम नहीं है कि हम किसी को कहें तू बैट्समैन बन जा, तू बॉलर बन जा, हम कोच नहीं है। हम सिर्फ उनको रिसोर्स प्रोवाइड करते हैं, एक एंड टू एंड सोल्यूशन देते हैं, बाकी बच्चे की अपनी मर्जी है उसमें क्या करना। मेरा सवाल ये था कि कलंदर्स की हमेशा जो क्वालिटी रही बॉलर्स रहे, तो ऐसे क्या वजह? अब्दुल्ला शफीक को भूल गए आप मेरा ख्याल। बैट्समैन भी है, बॉलर्स ज़्यादा आप लोग आ रहे हैं, तो इसके बाद ज़्यादा ट्रेनिंग दी जाती है बॉलर्स को, या बॉलर्स की मिकदार पाकिस्तान में ज़्यादा है जो क्वालिटी बॉलर्स आ रहे हैं? अगर हिस्टोरिकली भी देखें तो पाकिस्तान में हमेशा बॉलिंग के हवाले से पाकिस्तान जाना जाता है। बॉलिंग फजल महमूद हो, सरफराज नवाज़ हो, इमरान खान हो, वसीम अकरम हो, वकार यूनस हो, ये बॉलिंग टैलेंट ज़्यादा पाकिस्तान में उभर के सामने आता है। बैट्समैन के लिए सलमान अली आगा यार आपका कप्तान है, अभी वो हमारे प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम में उन्होंने 2 साल लगाए हैं वहाँ पर। सो ऐसा नहीं है कि अब बच्चे की अपनी मेहनत है ना, अब नहीं मगर कल को बॉलर, अभी इसने बॉलिंग कितनी ज़बरदस्त की, उसको बॉलर को आउट किया उस मैच में, और अब वो कल को उस पर मेहनत करके बॉलर भी बन जाता है तो बैटिंग ऑलराउंडर या बॉलिंग ऑलराउंडर बन सकता है। ज़मान के छिक्के आप भूल गए, एक मैच में उसने इतने लंबे लंबे छिक्के मारे तो कि आप तो सोच रहे थे कि उसको अब ओपन करानी शुरू कर दे। तो उनका अपना, शाहीन की देख लें, एक पिछले सीज़न में उसने सिंगल हैंडेडली स्कोर भी किया, मैन ऑफ द मैच उसने लिया मुल्तान के खिलाफ मैच। तो इट प्योरली डिपेंड्स अपॉन द पर्सन टू पर्सन कि वो किस बात में मेहनत करना चाहते हैं। जी सर, एनी क्वेश्चन? ओके जी, थैंक यू। अभी मैं आपसे एक चीज़ और डॉक्टर साहब, अभी आप कुछ कह रहे थे, एक और हम कोलैबोरेशन करना जा रहे हैं ब्यूटम यूनिवर्सिटी के साथ, तो वो कल या परसों का हम कोई टाइम रख लेते हैं, फिर उनको अनाउंस कर देंगे। जी, बड़ा शुक्रगुजार हूँ राना साहब का कि उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया है कि जो हम फिज़िकल एजुकेशन एंड वेलबींग की जो प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं उस हिसाब से हमारा MOU और साइन होगा, ताकि उसमें जो लोग निकलें जो हाई परफॉर्मेंस में जाकर उनकी थोड़ी सी जो फील्ड वर्क है या इंटर्नशिप है या ट्रेनिंग है वहाँ पर हो सकेगी। तो बहुत शुक्रिया आपका। तो MOU अगर हम साइन करें। देखें जी डॉक्टर साहब, बलूचिस्तान के बच्चों के लिए तो ऑब्वियसली और पर्टिकुलरली ब्यूटम के लिए लाहौर कलंदर्स की सारी फैसिलिटीज़ हाजिर हैं। आप जितने बच्चे भेजना चाहें, जितनी देर के लिए भेजना चाहें, वो आप पे डिपेंड करता है। हम हाजिर हैं आपके लिए, आप बनाए MOU इंशाल्लाह करते हैं। ठीक, थैंक यू जी।